अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ पारस जहाँ से। कहा जाता है कि ज़रूरत और इंतकाम को आपस में अगर मिलाएं तो नतीजा संगीन मजाक की सूरत में निकलता है। अब आप इसे लतीफ़ा समझें या अलमिया, बहरहाल यही हालात हाजरा है जिसके कुछ मुजाहरे मैं आज के व्लॉग में आपके सामने लाऊंगी। लेकिन चूंकि पार्लियामान सुप्रीम है तो क्या ख्याल है कि आगाज़ फिर पार्लियामेंट के सुप्रीम लतीफ़े से ही करते हैं। अभी 2 दिन पहले आपने देखा कि कौमी असम्बली के इजलास के दौरान स्पीकर अयाज सादिक ने अचानक एक ऐलान किया। कहा कि अपोजिशन के आने से पहले यहाँ हॉल में किसी के पैसे गिर गए थे। फिर उन्होंने वो 5,000 के नोट जो हैं वो हवा में लहराते हुए अरकान से पूछा कि ये किसके हैं। तो पहले मरहले में फिर कई अरकान ने अपने हाथ खड़े कर दिए, जिस पर स्पीकर ने कहा कि ये तो 10-12 हाथ खड़े हो गए हैं, पैसे तो इतने नहीं हैं जितने हाथ खड़े हो गए हैं। अच्छा, इस दौरान फिर मज़ीद कुछ और अरकान जो थे वो भी इसमें शामिल हो गए, जिस पर अयाज सादिक ने हंसते हुए कहा कि ये तो पूरे हाउस के ही हाथ खड़े हो गए हैं। लिहाजा उन्होंने वो नोट वापस जेब में रखा और कहा कि थैंक यू वेरी मच, जिसके हैं वो मुझसे आकर ले लें। अब कितने लोग स्पीकर अयाज सादिक के पास ये क्लेम लेकर गए वो मुझे नहीं पता, लेकिन हाँ, हाथ खड़ी जमहूरियत के मजाक तो हम ये 26वीं और 27वीं तरमीम में पहले ही देख चुके हैं। अब हो सकता है ना कि कुछ अरकान ने नोटों को भी नई तरमीम समझकर जज्बात में हाथ खड़े कर दिए हों। वैसे भी नोटो, लोटो और सोटो का तो हमेशा से चोली दामन का साथ रहा है, जिस पर अवाम तो फिर कुछ नहीं कर सकते सिवाय लतीफ़े बनाने के। तो ऐसा ही एक अवामी लतीफ़ा भी सुन लें ज़रा। कहते हैं कि एक डाकू किसी अमीर शख्स की कोठी में लूट मार की गर्ज से दाखिल होगा और घर वालों को पिस्टल के ज़ोर पे उसने यरगमाल बना लिया और चीखा कि अपनी सारी रकम मुझे दे दो। लेकिन घर का मालिक वो टस से मसना हुआ और डाकू से कहने लगा कि क्या तुम नहीं जानते कि मैं कौन हूँ? मैं पार्लियामेंट का रुकन हूँ। डाकू ने जवाब दिया, तो फिर इस सूरत में मेरी रकम मुझे वापस करो। अब ऐसा ही एक मजाक FIA के साइबर विंग में हुआ है, जिसके कुछ अफसरान यूट्यूबर्स के सर पर गन रखकर वतन अजीज़ की रखवाली कर रहे थे। दिन को खूब रिश्वत लेते और रात को अखलाकी बुराइयों के खात्मे के वो मिशन के ऊपर निकल पड़ते थे। लगता है कि बॉलीवुड की फिल्म वो थी ना शहंशाह, उसमें अमिताभ बच्चन के रोल से वो काफ़ी मुतासर थे, जो दिन को एक पुलिस इंस्पेक्टर के रूप में खूब रिश्वत लेता था और रात को शहंशाह बनकर वतन अजीज़ की सुनसान राहों पर गश्त करता था। जिससे दिन में रिश्वत लेता, रात में उन्हीं को निशाना बनाता था। इस हवाले से FIA डायरेक्टर और यूट्यूबर सादुर रहमान उर्फ डक्की भाई के दरमियान एक दिलचस्प मुकालमे की रुदात भी सामने आई है। तो हुआ कुछ यूं कि गिरफ्तारी के बाद FIA डायरेक्टर सरफराज चौधरी ने डक्की भाई को थप्पड़ लगाते हुए कहा कि तुम मेरे वतन अजीज के बच्चों को तबाह कर रहे हो। फिर उसे जमीन पर बिठा के हैंड्सअप करवाया और एक वीडियो कॉल मिलाई, जो कि डक्की भाई के मुताबिक किसी 7 साला बच्चे ने रिसीव की। फिर सरफराज चौधरी ने डक्की भाई की तरफ इशारा करते हुए बच्चे से पूछा कि तुम इसे जानते हो कि ये कौन है? जिस पर बच्चे ने जवाब दिया कि ये तो डक्की भाई है। फिर सरफराज चौधरी ने बच्चे से कहा कि देख रहे हो इसका हाल, क्या आइंदा इसका प्रोग्राम देखोगे? जिस पर बच्चा कहता है कि नहीं, मेरी तौबा। लेकिन वतन अजीज के शहंशाह की अभी भी तसल्ली नहीं हुई थी। उसने बच्चे से कहा कि चलो इसे गालियां दो, जिस पर बच्चे ने फिर गालियां भी दी और यूं वतन अजीज के सिपाही ने एक बच्चे के मुस्तकबिल को डक्की भाई के मुबैना शर से बचा लिया। अच्छा, ये कोई किस्सा या कहानी नहीं है, ये असल वाक़या है। आप सब इससे अच्छी तरह जानते हैं, जो कि ऑन रिकॉर्ड आ चुका है। लेकिन लतीफ़ा अभी ख़त्म नहीं हुआ ना। पता ये चला कि वतन अजीज़ के सिपाही डक्की भाई की फैमिली से करोड़ों का तकाजा कर रहे थे और लाखों जो हैं वो वसूल भी हो चुके थे या कर लिए थे। यानी कि मामला यहाँ भी नोटों वाला ही निकला। लेकिन फिर यहाँ पर एंट्री होती है सोटे वालों की। वो कहते हैं ना कि एक वक्त में जंगल का एक ही बादशाह होता है, जो फिर बिग ब्रदर की शक्ल में सामने आया। अब ये बिग ब्रदर कौन है? तो इस हवाले से डक्की भाई का कहना है कि वो कोई फर्ज शनास ऑफिसर था, जिसकी मुदाखलत से फिर सादुर रहमान उर्फ डक्की भाई को साइबर क्राइम विंग के चुंगल से आज़ादी मिल गई और नतीजे में वतन अजीज़ के सिपाही सरफराज चौधरी और उसके साथी जो हैं वो हिरासत में हैं। लेकिन अहम बात यह है कि जिस तरह की जुए की एप्स प्रमोट करने की वजह से ये डक्की भाई के ऊपर मुकदमा बना, ऐसी ही एप्स PCB के स्पॉन्सर्स में भी शामिल रह चुकी हैं। खिलाड़ियों की शर्ट्स पर इन एप्स के लोगो तक लग चुके हैं, जिस पर गुज़िश्ता साल हाई कोर्ट ने PCB को हुक्म दिया था कि ऐसी जुए की एप्स पर पाबंदी लगाई जाए। अच्छा, इस हवाले से एक अहम वाक़या कई माह पहले
جو سابق کیپٹن ہیں راشد لطیف وہ بھی سنا چکے ہیں، جس کے مطابق پی ایس ایل کے ایک میچ میں جوئے کی ایپ کا لوگو نہ لگانے پر محمد رضوان پر دباؤ ڈالا گیا، انہیں دھمکی دی گئی کہ اگر لوگو نہ لگایا تو کپتانی واپس لی جا سکتی ہے، جس کے بعد ہم نے دیکھا کہ محمد رضوان پرفارمنس دکھانے کے باوجود وہ زیر عتاب آ گئے۔ خیر اب وہ آہستہ آہستہ دونوں فارمیٹ کی کپتانی سے بھی ہاتھ دھو بیٹھے ہیں، لیکن ایف آئی اے سائبر ونگ کو پی سی بی کے معاملات تو نظر نہیں آئے، بھلا ان کی ادھر نظر جاتی بھی کیسے؟ آخر ان کے بگ باس محسن نقوی ہی تو پی سی بی کے چیئرمین ہیں، اس لیے امید ہے کہ کورٹ آرڈرز کے بعد اب وہ بیٹنگ ایپس کی حوصلہ شکنی کر کے اپنا فرض بھی نبھائیں گے۔ لیکن آج کل ان کے ریڈار پر ملک سے باہر کام کرنے والے یوٹیوبرز ہیں جو وہ کہتے ہیں کہ قومی سلامتی کے لیے خطرہ بن چکے ہیں، لہٰذا پہلے ان کا بندوبست ضروری ہے۔ اس فرض کی ادائیگی کے لیے آج کل وہ برطانیہ کے دورے پر ہیں، اور لگتا ہے کہ ہائی کمیشن میں دیا گیا ڈوزیر جو ہے وہ بھی کافی ثابت نہیں ہوا، تو اب وہ خود بنفس نفیس برطانوی حکومت کو قائل کرنے گئے ہیں کہ ہمارے جو وانٹڈ لوگ ہیں وہ ہمارے حوالے کر دیں۔ اب پتہ نہیں کہ برطانوی حکومت انہیں پھر اس پر کیا جواب دیتی ہے، لیکن پاکستان کے جو مناظر برطانیہ اور دیگر دنیا میں اس وقت جا رہے ہیں، تو سوال تو یہ اٹھ رہا ہے کہ کیا اس کے بعد کوئی ملک بھی پاکستان کو ملزمان کی حوالگی کا سوچے گا؟ ابھی دیکھیں کہ کچھ ماہ پہلے ہی انٹرپول کے تعاون سے ایک ملزم تیفی بٹ کو لایا گیا تھا، جو پھر پتہ چلا کہ پولیس مقابلے میں مارا گیا ہے، اور پھر اس نظام کے خلاف جو لوگ اس وقت حراست میں ہیں ان کے ساتھ روا رکھا جانے والا جو سلوک ہے وہ بھی دنیا کے سامنے ہی ہے۔ اچھا، گزشتہ روز ایک بار پھر عمران خان کی فیملی کو ان سے ملنے کی اجازت نہیں دی گئی، پھر 4 نومبر سے وہ قید تنہائی میں ہیں، جس کے بعد ابھی کوئی ہفتہ پہلے ایک بہن کو ان سے ملنے کی اجازت دی گئی تھی، جو بھائی کا پیغام یا کہہ لیں کہ ان کا بیان وہ لے کر باہر آئیں۔ اس لیے حکومت نے پھر ساتھ یہ اعلان کیا کہ اب آئندہ سے کوئی ملاقات نہیں ہوگی، جس کے ساتھ ہی اڈیالہ جیل ریڈ زون ڈکلیئر کر دی گئی۔ آرڈر یہ پاس ہوا کہ اڈیالہ کی طرف جانے والوں سے سختی سے نمٹا جائے گا، بہنوں کو گرفتار کیا جائے گا، لیکن اس کے باوجود پھر گزشتہ روز عمران خان کی بہنیں اور جو سینکڑوں کارکنان ہیں ان کے، وہ انہوں نے جیل کی طرف مارچ کیا، جنہیں پھر جیل سے کوئی 1 کلومیٹر دور ہی رکاوٹیں کھڑی کر کے روک دیا گیا، جس کے بعد عمران خان کی بہنوں، پی ٹی آئی کے پارلیمنٹیرینز اور بڑی تعداد میں کارکنوں نے ناکے پر ہی دھرنا دے دیا، جو رات گئے تک جاری رہا۔ پھر جس کو ختم کرنے کے لیے 2 بجے کے قریب پولیس نے واٹر کینن اور لاٹھی چارج کا بے دریغ استعمال کیا۔ اب نہتے اور پرامن لوگوں پر اس سردی کے موسم میں پانی پھینکنا اور تشدد کرنا، جس میں 70 سال کی خواتین بھی شامل تھیں، تو یہ کس قانون کے تحت پھر کیا گیا؟ کیا حکومت کسی بھی نیوٹرل فورم پر کیا خیال ہے کہ اس کا دفاع کر سکتی ہے؟ تو جناب دلیل یہ دی جاتی ہے کہ جیل رول 265 کے تحت کوئی قیدی سیاسی گفتگو نہیں کر سکتا، لیکن عمران خان نے حالیہ بیان دے کر اس کی خلاف ورزی کی، لہٰذا آئندہ کوئی ملاقات نہیں ہوگی۔ اب یہ رول بھئی پہلے کہاں تھا، جب ملاقاتیں بھی ہوتی تھی اور وہ بیان بھی باہر آتے تھے؟ اچھا، پھر دیکھیں کہ اس رول کا ورد کرنے سے پہلے یہ وزراء کہتے تھے کہ ملاقات کی اجازت دینا وہ جیلر کی ثوابدید ہے۔ جب بات جیلر پر آئی تو لگتا ہے کہ جیلر نے کہا ہوگا کہ جناب صاحب میرے ہی کھاتے میں نہ ڈالو، کچھ خود بھی اونرشپ لو، جس کے بعد اب ڈھٹائی کے ساتھ جیل رول 265 کا منترا پڑھا جا رہا ہے۔ یہ نہیں دیکھتے کہ ایک پریزن رول 540 بھی ہے، جس کے تحت ہر قیدی کو اپنی فیملی سے ملنے کا حق دیا گیا ہے، لیکن حکومت کی گنتی رول 265 پر جا کر ختم ہو جاتی ہے۔ اچھا، رات کو میں اس واقعے کی ایک تصویر بھی دیکھ رہی تھی، جس میں ایک کارکن دونوں ہاتھ اٹھا کر واٹر کینن کے سامنے کھڑا ہے اور عمران خان زندہ باد کا نعرہ لگا رہا ہے۔ تو کیا آج کے اس ڈیجیٹل دور میں یہ آوازیں خاموش کرائی جا سکتی ہیں، یا ایسے مناظر جو ہیں ان کو چھپایا جا سکتا ہے؟ جبکہ اس دوران رپورٹ یہ ہوا کہ کئی کارکن زخمی بھی ہوئے، کئی گاڑیوں کے شیشے بھی توڑے گئے، کچھ گاڑیاں تو پولیس نے حراست میں بھی لے لیں۔ کیوں؟ کیونکہ بتایا یہ جاتا ہے کہ فیصلہ کر لیا گیا ہے، یا فیصلہ ہو گیا ہے کہ عمران خان کو مائنس کرنا ہے، الطاف حسین 2 بنانا ہے۔ اچھا، یہ اب ایک الگ سے لطیفہ ہے جسے میں نے سنا تو خیال آیا کہ 3 سال سے جس شخص کو نواز شریف 2 نہیں بنایا جا سکا، وہ کسی ڈیل پر راضی نہیں ہوا، اب اسے الطاف حسین 2 بنانے کی دھمکی وہ کس بنیاد کے اوپر دی جا رہی ہے؟ تو اس حوالے سے پھر کچھ پہنچے ہوئے صحافی سامنے آئے
اور ان کا کہنا یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں عمران خان کو کچھ مزید کیسز میں سزا سنائی جائے گی، جس کے بعد انہیں کسی دوسرے صوبے کی دور دراز جیل میں شفٹ کیا جائے گا، جہاں بندہ ہوگا نہ بندے کی ذات، چونکہ وہ ایسا مقام ہوگا جہاں اڈیالہ جیل کی طرح کراؤڈ کی رسائی نہیں ہو سکے گی۔ اگر کوئی چلا بھی گیا وہاں تو اس طرح کی کوریج نہیں ہو سکے گی، مکمل آئسولیشن ہوگی۔ اس حوالے سے کچھ نے تو مچھ جیل کا نام تک لے لیا ہے۔ اچھا، پھر اس کارروائی کو کچھ لوگوں نے تو قلعہ اکھاڑنے سے تشبیہ دی ہے۔ اب قلعہ پنجابی میں زمین میں گاڑی اس لکڑی کو کہتے ہیں جس سے جانوروں کو باندھا جاتا ہے۔ تو اب آپ سوچ دیکھیں کہ پاکستان تحریک انصاف کو بھی عمران خان سے بندے جانور سمجھا جا رہا ہے، جن کو منظر سے غائب کرنے پر انہیں لگتا ہے کہ وہ سب پھر آزاد ہو جائیں گے۔ اچھا، پھر گزشتہ روز فیصل وابڈا نے تو یہ بھی کہہ دیا کہ MQM کی طرح PTI پاکستان بنے گی۔ یہی بات وزیر مملکت برائے داخلہ جو ہیں طلال چودھری ان کی طرف سے بھی کی گئی کہ PTI کی بقا اب بانی MQM کے ماڈل میں ہے۔ وزیر موصوف نے دعویٰ کیا کہ تحریک انصاف کے اراکین اپنے بانی کی سیاست سے تنگ اور مجبور ہیں اور بند کمروں میں کہہ رہے ہیں کہ ان کے ساتھ نہیں چلا جا سکتا۔ اچھا جی، اگر نہیں ساتھ چل سکتے تو پھر پاؤں میں آپ کی بیڑیاں کس نے ڈالی ہوئی ہیں؟ آپ ابھی کیوں نہیں چھوڑتے؟ جبکہ عمران خان تو جیل میں ہیں، لیکن فیصل وافدہ نے جو بات بتائی ہے نا، وہ خطرناک ہے، اور وہ بات کسی بھی مقام اور بین الاقوامی فورم پر حکومت کے خلاف چارج شیٹ بن سکتی ہے۔ اب ان کا کہنا یہ ہے کہ حکومت کو عمران خان کی کمزوری کا پتہ چل گیا ہے کہ وہ تنہائی میں نہیں رہ سکتے، اس لیے اب حکومت انہیں قید تنہائی میں رکھ رہی ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ عمران خان نے رجیم پر ذہنی ٹارچر کا جو الزام لگایا ہے، فیصل وافدہ نے اس الزام کو انڈورس کر دیا ہے۔ اب سب کو پتا ہے کہ اس وقت فیصل وافدہ کی بات موجودہ رجیم میں وہ پتھر کی لکیر کی حیثیت رکھتی ہے۔ آج تک ان کی طرف سے جو بھی بات کی گئی ہے وہ درست ثابت ہوئی ہے۔ اب کیا ان گواہیوں کو تاریخ ریکارڈ نہیں کر رہی؟ کیا ایسی باتوں سے مزید شدت پسندی جنم نہیں لے گی؟ سوالات تو ہیں۔ اچھا، پھر سینیٹر خرم ذیشان کے ساتھ کیا ہوا، جن کی طرف سے DG ISPR کی پریس کانفرنس کے جواب میں ایک ایکس پوسٹ کی گئی تھی جس میں کچھ قابل اعتراض الفاظ بھی شامل تھے، جو کہ میرے ذاتی خیال میں اگر نہ لکھے جاتے، اگر یہ الفاظ نہ استعمال کیے جاتے تو زیادہ بہتر ہوتا۔ اختلاف رائے دیکھیں مناسب الفاظ میں بھی تو کیا جا سکتا ہے نا، اور بھرپور طریقے سے ہو سکتا ہے۔ لیکن پھر گزشتہ روز پشاور میں سینیٹر خرم ذیشان کے گھر پر نامعلوم افراد کی جانب سے شدید فائرنگ کا واقعہ پیش آیا، جس کے بعد جاری کی گئی فوٹیج میں دیواریں گولیوں سے چھلنی دکھائی دے رہی تھی۔ اب پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے یہ الزام لگایا جا رہا ہے کہ سینیٹر خرم ذیشان کو سینیٹر فیصل وافدہ نے ٹی وی پروگرام میں دھمکی دی تھی۔ اس حوالے سے ان کے جس بیان کا حوالہ دیا جا رہا ہے اس میں فیصل وافدہ کا کہنا یہ تھا کہ خرم ذیشان اب دہشت گرد ہے، اس کے ساتھ اب وہ کریں گے جو دہشت گردوں کے ساتھ ہوتا ہے۔ اب سوال اٹھتا ہے کہ فائرنگ کرنے والے نامعلوم افراد پھر یہ کون تھے؟ یہ معلوم کرنا پھر خیبر پختونخوا حکومت کا کام ہے، جن کو جلد از جلد انکوائری مکمل کر کے ذمہ داروں کا تعین کرنا چاہیے۔ لیکن بدقسمتی سے آج تک پاکستان میں نامعلوم افراد کا تو کبھی پتہ نہیں چل سکا ہے۔ جیسے یاد ہے نا کہ کسی دور میں کراچی میں نامعلوم افراد کا راج ہوا کرتا تھا، لیکن خیر فیصل وافدہ نے اب ایک اور پیشن گوئی کر دی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ سینیٹر خرم ذیشان بہت جلد سینیٹر نہیں رہے گا اور ایک MNA نہیں رہے گا۔ ظاہر ہے کہ اب ان کا اشارہ شاہد خٹک کی طرف ہے، جو گزشتہ روز اڈیالہ جیل کے باہر زخمی بھی ہوئے۔ وہ آج کل فرنٹ فٹ پر کھیلتے ہیں، اور عمران خان کا جو حالیہ میسج تھا اس میں انہوں نے شاہد خٹک کو پارلیمانی لیڈر بھی نامزد کیا ہے۔ لیکن اب اس کا ایک دوسرا رخ یہ بھی ہے کہ 14 ماہ سے عمران خان کو ذاتی معالج تک رسائی نہیں دی جا رہی ہے۔ پھر گزشتہ روز حکومت نے 5 سرکاری ڈاکٹر سے عمران خان کا طبی معائنہ کروایا ہے، جس کی رپورٹ اب اڈیالہ جیل کے حکام کو بھی بھیجی جائے گی، لیکن علیمہ خان نے اس طبی معائنے کو سرے سے مسترد کر دیا ہے، اور ان کا کہنا ہے کہ سرکار کی کسی رپورٹ کو ہم نہیں مانتے۔ اچھا، اس دوران رانا ثناء اللہ نے پاکستان تحریک انصاف کی پارلیمانی پارٹی کو آفر کی کہ ایک جائزہ کمیٹی بنا لیتے ہیں جس میں کچھ وکلاء اور اراکین اسمبلی کو شامل کیا جائے گا، جو پھر جیل میں عمران خان کو دی جانے والی سہولیات کا جائزہ لے گی۔ اچھا، اس آفر کو گزشتہ روز پاکستان تحریک انصاف کی پارلیمانی کمیٹی کے اجلاس میں قبول کر لیا گیا، لیکن اب کچھ جو پیغام رساں ہیں
उनकी तरफ से ये बात की जा रही है कि राना सनाउल्लाह ने बगैर पूछे खुद से ही ये ऑफ़र कर दी है, लिहाजा इस पे अमल दरामद तो मुमकिन दिखाई नहीं देता। फिर गुज़िश्ता रोज़ ही राना सनाउल्लाह का एक और बयान सामने आता है, जिससे फिर अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि पूछने पर राना साहब को फिर क्या जवाब मिला होगा, क्योंकि राना सनाउल्लाह का कहना यह था कि इमरान खान के खिलाफ गद्दारी का मुकदमा भी बनाया जा सकता है। फिर जिसके बाद हमने देखा कि फटाफट पंजाब असेंबली से एक करारदाद भी पास हो गई, जिसमें यह मुतालबा किया गया कि दुश्मन मुल्क की अहलकार पार्टी और उसके रहनुमाओं पर पाबंदी लगाई जाए। अब पता नहीं कि इस करारदाद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का नाम क्यों नहीं लिखा गया। शायद पंजाब हुकूमत समझती हो कि जिस पार्टी को इलेक्शन कमीशन ने तस्लीम ही नहीं किया, अगर हमने नाम लिख दिया तो फिर बैन करने के लिए पहले इलेक्शन कमीशन से तस्लीम करवाना पड़ेगा, जो लगता है कि मुस्लिम लीग नून कभी भी नहीं चाहेगी। अब ये बात तो सुहेल वड़ैच भी कर चुके हैं कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने माइनस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए मौजूदा हाइब्रिड निज़ाम के साथ समझौता कर लिया है, जिसके बाद मुस्लिम लीग नून को दोबारा कदम जमाने में आसानी हो जाएगी। तो अब ये बात मियां मोहम्मद नवाज शरीफ से भला कौन बेहतर जान सकता है कि इस तरह की पंचर्ड पार्टियों में आप जितनी भी हवा भरें, 10 साल बाद भी अगर मुकाबला होगा तो वो ठुस हो जाती हैं। दूसरा ये कि सियासी लीडर बज़ोर ताकत वो कभी माइनस नहीं हो सकते। अगर ऐसा होता तो खुद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और बेनज़ीर भुट्टो की सियासत कब की ख़त्म हो चुकी होती ना। लेकिन लगता यह है कि मुस्लिम लीग नून के पास ये रिस्क लेने के अलावा और कोई ऑप्शन नहीं बचा है। शायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को नून लीग का मुस्तकबिल काफ लीग से भी बदतर दिखाई देता है, वरना वो काफ लीग की तरह नून लीग को भी किंग्स पार्टी बनाने के लिए क्यों हामी भरते। अच्छा, इस सूरत हाल में सारी अब बिलावल भुट्टो ने कान पकड़ लिए हैं। अभी गुज़िश्ता रोज़ बिलावल भुट्टो लाहौर पहुंचे और ताजरों से उन्होंने खिताब किया, जहां पर उनका कहना यह था कि मईशत डंडे के जोर पर नहीं चल सकती। अब अगर मईशत नहीं चल सकती तो फिर जनाब सियासत कैसे चलेगी। लेकिन बहरहाल इसके बाद बिलावल भुट्टो ने सहाफ़ियों से मुलाकात की। अच्छा, फिर इस मौके पर एक सहाफ़ी ने सवाल किया कि क्या मौजूदा सूरत हाल में आप वज़ीर आज़म बनना चाहेंगे, तो बिलावल भुट्टो ने तो कानों को हाथ लगा लिया। अब पता नहीं कि बिलावल भुट्टो ने वज़ीर आज़म की हालत देखकर तौबा की है या अपने वालिद हुजूर के हाल पर रहम आ गया, जो गुज़िश्ता 1 साल से कसरत करने में मसरूफ़ हैं। वो जिस तरह वो पहलवान सुबह ही सुबह अखाड़े में जाकर कसरत करते हैं, उठक बैठक लगाते हैं, वज़न उठाते हैं, बिल्कुल इसी तरह सदर मुमलिकत कलम का बोझ उठाकर कसरत कर रहे हैं। धड़ाधड़ कवानीन, तरमीम, नोटिफिकेशंस और ऑर्डिनेंसेस पर वो दस्तखत किए जा रहे हैं, ये देखे बगैर कि इसके मुस्तकबिल में क्या नताइज बरामद होंगे। लेकिन अब एक और ड्यूटी भी उनके ज़िम्मे लग गई है। आजकल वो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के हाथों में हाथ डालकर गैर मुल्की सदूर के इस्तकबाल के लिए उन्होंने एयरपोर्ट जाना शुरू कर दिया है। अभी हाल ही में इंडोनेशिया के सदर का इस्तकबाल करते हुए मैंने जब सदर मुमलिकत को देखा तो यकीन नहीं आ रहा था कि ये वही आसिफ अली ज़रदारी हैं जो नैब की पेशियों में नज़र आते हैं। तो इससे मालूम होता है कि कसरत का फ़ायदा हुआ है। लेकिन खैर, एक बात पर उन्हें भी गौर करना होगा कि अब उनकी हैसियत वो आला गैर मुल्की शख्सियात के इस्तकबाल और अलविदा की हद तक ही महदूद हो गई है। बाकी जहाँ पर इख्तियार की बात है, जहाँ पर इख्तियार है, मेहमान शख्सियत खुद वहीं पहुँच जाते हैं। शायद इसी वजह से फिर बिलावल भुट्टो ने 3 बातें की हैं। एक ये कि मौजूदा पार्लियामेंट से 2 तरामीम काफ़ी हैं, अब मज़ीद की गुंजाइश नहीं है। आइन ऐसी दस्तावेज़ नहीं है कि उसे बार बार तब्दील किया जाए। वाह जनाब, क्या बात है। ये बात आखिरकार बिलावल भुट्टो को समझ आई गई, क्योंकि सिंध को मिलने वाले नोटों पर जर्द पड़ने का खतरा पैदा हो गया है। अच्छा, फिर एक सहाफ़ी ने उनसे सवाल ये भी किया कि आप मियां नवाज शरीफ से कोट लखपत मिलने गए थे, क्या अडियाला भी जाएंगे? अब इसका जवाब उन्होंने बिलावल भुट्टो ने बड़े मानी खेज अंदाज में दिया। उनका कहना यह था कि नवाज शरीफ से मिलने गया था, लेकिन उन्होंने बाहर निकलते ही एक जलसे में हम पर हमला कर दिया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जब कदम बढ़ाने के लिए तैयार होती है तो फिर दूसरी तरफ हालात ख़राब हो जाते हैं। अब पता नहीं कि बिलावल भुट्टो क्या कहना चाहते हैं, लेकिन ये तो सबको ही नज़र आ रहा है कि इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हालात ख़राब हैं। तो क्या बिलावल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ पेशकदमी का इरादा रखते थे?
ایسا تو ہو نہیں سکتا۔ لیکن پھر جب پنجاب کے حوالے سے انہوں نے بات کی تو پھر کچھ ان کا مرض سمجھ میں آیا۔ ان کا کہنا تھا کہ میں پنجاب آ کر کسی کے خلاف نہیں بولتا مگر پھر بھی برداشت نہیں ہوتا۔ میں کہتا ہوں کہ وہ اپنا سندھ میں گورنر لگا دیں، وہ آئیں مگر وہ نہیں آتے۔ پنجاب میں ہم آتے ہیں مگر برداشت ہی نہیں ہوتا۔ تو یہ ہے وہ اصل مسئلہ جس کی طرف سہیل وڑیچ نے بھی اشارہ کیا تھا کہ پنجاب میں پاکستان پیپلز پارٹی کو ٹکنے نہیں دیا جائے گا۔ کیونکہ موجودہ نظام میں مستقبل کی پی ایم شپ کے لیے مریم اور بلاول کا مقابلہ ہے۔ تو بلاول کا چانس صرف اس صورت میں بن سکتا ہے کہ اگر وہ پنجاب میں اپنے تھوڑے بہت پاؤں جمائیں، جو کہ کہا جاتا ہے کہ مریم نواز جمنے نہیں دیتی۔ اسی لیے پھر انہوں نے تیسری بات کی جو بیان سے زیادہ کسی کے سامنے اپنا سی وی رکھنے والی بات لگتی ہے۔ ان کا کہنا یہ تھا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی خوبی رہی ہے کہ ہم جمہوری بھی رہے اور گورنر راج بھی لگائے، یعنی کہ آپ فکر نہ کریں، وہ ساری سروسز دیں گے جو کوئی اور آفر کر رہا ہے۔ اچھا، پھر انہوں نے یہ باور بھی کرانے کی کوشش کی کہ عمران خان کو نکالنے کا کریڈٹ تو پاکستان پیپلز پارٹی کو جاتا ہے۔ اس حوالے سے انہوں نے عدم اعتماد میں پاکستان پیپلز پارٹی کے کردار کو پھر اجاگر کیا۔ اب پتہ نہیں کہ اس کردار کی انہیں مزید کیا قیمت چاہیے، چونکہ عدم اعتماد کے عوض پاکستان پیپلز پارٹی اپنے وزن سے زیادہ وصول کر چکی ہے، لیکن اقتدار کی ہوس ہے کہ وہ کم ہو کے ہی نہیں دے رہی۔ اب لگتا ہے کہ ان جمہوروں کو مزید اقتدار بھیک میں چاہیے۔ اچھا، اب یہ تو ہو گئے حکمرانوں کے لطیفے، اب آخر میں نظام انصاف کا لطیفہ بھی ذرا سن لیں۔ چونکہ گزشتہ روز لاہور میں ایک انوکھا مقدمہ درج ہوا ہے۔ ہوا کچھ یوں کہ ایک سیشن جج کے چیمبر سے 2 سیب اور ایک ہینڈ واش چوری ہو گیا، جس کے بعد جج صاحب کے ریڈر کی مدیت میں ان اشیاء کی چوری کا مقدمہ درج کیا گیا، جن کی کل مالیت 1000 روپے بتائی جاتی ہے۔ اچھا، اس پر جماعت اسلامی کے سابق سینیٹر مشتاق احمد خان نے 2 FIRs شیئر کر کے اپنی ایکس پوسٹ پر لکھا ہے کہ 2 جج 2 کہانیاں، 2 FIRs 2 کہانیاں۔ ایک جج کے دفتر سے 2 سیب چوری کا مقدمہ، تفتیش شروع، جبکہ ایک جج کے بیٹے کے ہاتھوں 2 بچیوں کا قتل، مقدمہ خارج، کیس بند۔ یہ ہے انصاف کا نظام، یہ ہے اشرافیہ کا پاکستان۔ اچھا، میں ابھی اس لطیفے کے شوق میں سے باہر نہیں نکلی تھی کہ اس دوہرے نظام کے وزیر اعظم کا ایک بیان سامنے آ گیا۔ وہ کہہ رہے تھے کہ پاکستان کی معاشی ترقی کا خواب جلد شرمندہ تعبیر ہوگا۔ اب اللہ کرے کہ ایسا ہی ہو۔ لیکن جو لطیفے اور سنگین مذاق میں نے آج کے ولاگ میں بیان کیے ہیں، ان سے جناب خواب کا تو پتہ نہیں، البتہ شرمندگی کا مینار وہ ضرور بن سکتا ہے اگر کوئی محسوس کرے تو۔ آپ سب اپنا خیال رکھیے اور اگلے ولاگ تک کے لیے اللہ حافظ۔